आजिज़ी का मुज़ाहिरा करना। कलीसिया में हमारे किरदार और ज़िम्मेदारियों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें मोहब्बत के साथ और आजिज़ी के साथ एक दूसरे की खिदमत करनी है। मैं मिशेल हूँ। अपने ख़त में उस वक्त तक पतरस कलीसिया से ख़ास तौर पर ईमानदारों की मुकामी बरादरियों से खिताब कर रहा है, और ज़ाहिर है कलीसिया के अंदर वो अकाइयाँ जिन्हें हमने शादी के हवाले से देखा है, और ये भी कि हमारा हुकूमत से क्या ताल्लुक़ है, और जो ग़ुलामी में थे उनसे भी। लेकिन इस ख़ास मुकाम पर पतरस उन लोगों को मुखातिब करता है जो कलीसिया के रहनुमा हैं। और गौर करें, वो पहले पतरस 5 बाब उसकी पहली आयत में कहता है, तुम में जो बुजुर्ग हैं मैं उनकी तरह बुजुर्ग और मसीह के दुखों का गवाह और ज़ाहिर होने वाले जलाल में शरीक भी होकर उनको ये नसीहत करता हूँ। एक मुशाहिदे के लिहाज से यहाँ जो चीज़ दिलचस्प है वो ये है कि पतरस ने उन गिरजाघरों के रूहानी पादरियों से खिताब करते वक्त लफ्ज़ बुजुर्ग इस्तेमाल किया, और ये कुछ इशारा कर सकता है। इससे ज़ाहिर हो सकता है कि उन गिरजाघरों में ज़्यादातर लोग यहूदी थे जो मसीह के पास आए थे और मसीहा को जान चुके थे। मेरी इस सोच की 2 वजूहात हैं। क्या ये 2 बुनियादी अल्फाज हैं जो गिरजाघर में रूहानी रहनुमा के लिए इस्तेमाल किए गए थे, वो जो बुजुर्ग थे। इसके लिए यूनानी लफ्ज़ प्रेस्बिटेरोस है, जमा प्रेस्बिटेरोई, जिसका मतलब है बुजुर्ग। निगरान के लिए यूनानी लफ्ज़ एपिस्कोपोस या एपिस्कोपोई है, और यहाँ पतरस ने लफ्ज़ बुजुर्ग इस्तेमाल किया। वो लफ्ज़ बिशप या निगरान इस्तेमाल नहीं करता है, जिसका अंग्रेज़ी में तर्जमा उस वक्त होता है जब आपके पास लफ्ज़ आता है। लेकिन यहाँ दिलचस्प बात यह है, और वो ये है कि लफ्ज़ बुजुर्ग दरअसल यहूदी दुनिया से आया है। ये इसराइल के बुजुर्गों के लिए इस्तेमाल होता रहा है, और इसके नतीजे में जब कलीसिया वजूद में आई तो उन्होंने लफ्ज़ बुजुर्ग लिया और उसे एक नया मायनी और एक नया फ़ेल दिया, और कुछ ऐसा जो यहूदी समझ सकते थे। एक ऐसा लफ्ज़ जो वो समझ सकते हों तो वो बुजुर्ग कहलाते थे। वो लफ्ज़ जो पतरस इस्तेमाल करता है, जबकि निगरान जो कि एपिस्कोपोस से लिया गया है रोमी सल्तनत से आता है, क्योंकि वो वहाँ के इलाके के सुप्रिटेंडेंट को ये कहते थे। तो ये एक स्कॉलर इस्तिलाह है। और इसी तरह एक बार फिर पालूस ने ख़ास तौर पर लफ्ज़ बिशप या निगरान का इस्तेमाल किया जब वो मसीहियों को लिख रहा था जो कलीसियाओं में थे, जो बुनियादी तौर पर गैर कौमों के गिरजाघर थे। अगर कोई उनमें शामिल होता तो वो दोनों इस्तेमाल करता। वो बुजुर्गों की बात करता, वो निगरानों की बात कर रहा है, इन दोनों अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए। लेकिन ये मेरे नज़दीक दिलचस्प है कि पतरस ने ख़ास तौर पर बुजुर्ग का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो इसका मतलब ये है कि उस कलीसिया में बहुत सारे यहूदी मसीही यहूदी थे, वो लोग जो मसीह पर ईमान रखते थे। और इससे हमें कुछ दूसरी ज़ुबानों को भी समझने में मदद मिलेगी जो पतरस ने पहले इस्तेमाल की थी जब उसने कहा था तुम शाही काहिनों का फ़िरका हो। वो उस ज़ुबान को समझेंगे। जब उसने कहा कि तुम शाही काहिनों का फ़िरका हो, वो उस ज़ुबान को समझेंगे। जब उसने कहा तुम एक मुकद्दस कौम हो, वो इस ज़बान को समझेंगे। और वहाँ वो ये नहीं कह रहा था कि कलीसिया इसराइल की जगह और वादों की जगह ले रही है, लेकिन बुनियादी तौर पर वो ज़ुबान इस्तेमाल करता है जिसे वो समझ जाएंगे जैसे वो उनको लिखते हैं। लेकिन यहाँ सबसे अहम चीज़ ये है कि उसने कहा तुम में जो बुजुर्ग हैं मैं उनकी तरह बुजुर्ग। वो कह सकता था मैं रसूल हूँ, खुदा ने मुझे रसूल के तौर पर चुना है, और अगर वो सही रूह से कहता तो गलत ना होता, क्योंकि पालूस कहेगा पालूस एक रसूल, क्योंकि वो रसूल था। लेकिन पतरस ने ये कहने का इंतखाब किया, मैं एक बुजुर्ग हूँ, मैं आपके साथ एक हूँ। और मुझे लगता है कि ये अहम है कि उसकी आजिज़ी की अक्कासी करता है। उन्वानात ठीक है, उन्वानात में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जब हम उन्वान का मुतालबा करते हैं तो हम अपने मकसद को बेहतर तौर पर चेक करेंगे। बेहतर है कि हम अपने मकसद को जांच करें। मुझे याद है कि इस हफ्ता के आखिर में मेरा तारुफ दूसरे लोगों से हुआ था, और ये रहे डॉक्टर गिट्स। और मैंने कहा अब जबकि हमारा तारुफ हो चुका है, मैं मिशेल हूँ। ये भी काबिल इख्तराम है, मैं जानती हूँ कि आप मेरी इज्जत करते हैं। अब मैं ये मगरूर होने के लिए नहीं कहती हूँ, और ये कहूँगी कि जो लोग लक़बों पर इसरार करते हैं वो तकब्बुर करते हैं। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही हूँ, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि क्या ये दिलचस्प नहीं है कि पतरस ने खुद को बुजुर्ग कहा। मैं आपके साथ एक हूँ, और ये उसकी आजिज़ी की अक्कासी करता है।
مجھے یقین ہے اس نے عاجزی کے بارے میں بہت کچھ سیکھا، اور مجھے لگتا ہے کہ پطرس جو کچھ لکھ رہا ہے وہ اپنے تجربے سے لکھ رہا ہے، اور وہ کبھی بھی وہ نہیں بھولا تھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا جب یسوع نے کہا تم سب میری بابت ٹھوکر کھاؤ گے۔ آپ کو یاد ہے پطرس نے کیا کہا؟ پطرس نے جواب میں اس سے کہا سب تیری بابت ٹھوکر کھائیں لیکن میں کبھی ٹھوکر نہ کھاؤں گا۔ اس میں مغروری چھلکتی ہے۔ یسوع نے اس سے کہا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ اسی رات مرغ کے بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا۔ نہیں، کبھی نہیں۔ پطرس نے اس سے کہا اگر تیرے ساتھ مجھے مرنا بھی پڑے تو بھی تیرا انکار ہرگز نہ کروں گا، اور سب شاگردوں نے بھی اسی طرح کہا۔ ویسے ہمیں صرف پطرس پر الزام نہیں لگانا چاہیے کیونکہ دوسرے شاگرد بھی چیخ رہے تھے، اور میں کچھ اور خاموشی سے سوچتی ہوں ہاں خدا، ہاں، لیکن پطرس وہی تھا جو بول رہا تھا، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کی بنیاد واقعی اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ اس نے یہاں عاجزی اور اس بات کے بارے میں کیا لکھا ہے جو اس نے سیکھا تھا۔ ایک اور بات جو اسے کبھی نہیں بھولی تھی وہ یسوع کی موت کے حوالے سے تھی، اور یہ یوحنا 21 میں ملتی ہے۔ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تو جوان تھا تو آپ ہی اپنی کمر باندھتا تھا اور جہاں چاہتا تھا پھرتا تھا، مگر جب تو بوڑھا ہوگا تو اپنے ہاتھ لمبے کرے گا اور دوسرا شخص تیری کمر باندھے گا اور جہاں تو نہ چاہے گا وہاں تجھے لے جائے گا۔ اس نے ان باتوں سے اشارہ کر دیا کہ وہ کس طرح کی موت سے خدا کا جلال ظاہر کرے گا، اور یہ کہہ کر اس سے کہا میرے پیچھے ہو لے۔ اور روایات ہمیں بتاتی ہیں کہ اس نے الٹا مصلوب ہونے پر اصرار کیا کیونکہ وہ مسیح یسوع کی طرح دائیں طرف مصلوب ہونے کے لائق نہیں سمجھتا تھا۔ پطرس اپنے تجربے سے بتا رہا ہے جب وہ عاجزی کے بارے میں بات کرتا ہے، اور اس طرح وہ اپنے اسباق اور اپنی ناکامیوں کی بنیاد پر عاجزی کی یہ نصیحت کرتا ہے۔ اے نوجوانوں، تم بھی بزرگوں کے تابع رہو، اور میرے خیال میں وہ صرف یہ کہہ رہا ہے تم نوجوانوں شاید تم زیادہ مغرور ہو، بلکہ سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی سے کمر بستہ رہو، اس لیے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ تم سب جو مسیح کے بدن کا حصہ ہو مگر فروتنی کو توفیق بخشتا ہے، بس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تاکہ وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے اور اپنی ساری فکر اسی پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ وہ اپنے تجربے سے بات کر رہا ہے اور بے شک روح القدس کی ہدایت سے۔ غور و خوض کے سوال میں اس کے لیے بھی گنجائش چھوڑنا چاہتی ہوں جو پطرس نے اس حوالے میں کہا، اور وہ اس سوال سے لیا جا سکتا ہے عاجزی کہ وہ کون سے مخصوص نشانات ہیں جن کا پطرس نے اس حوالے میں روحانی رہنماؤں کے لیے خاکہ پیش کیا ہے۔ جب اس نے انہیں لکھا اور کہا ایک بزرگ، اور وہ فلپیوں کے نام اپنے خط میں پالوس کی نصیحت کے مترادف کیسے ہے؟ ٹھیک ہے، مجھے بس آپ کے ساتھ اس کا اشتراک کرنے دو۔ یہ طاقتور حوالہ ہے، اور پہلا تعلق جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے ہم میں سے جو روحانی پیشوا ہیں، سب سے پہلے خدا کی مرضی کے موافق پطرس نے لکھا کہ خدا کے اس غلہ کی غلہ بانی کرو جو تم میں ہے، لاچاری سے نگہبانی نہ کرو بلکہ خدا کی مرضی کے موافق خوشی سے، اور ناچیز نفع کے لیے نہیں بلکہ دلی شوق سے۔ یہ عاجزی کا نشان ہے۔ دوسری بات، بے لوث اور خالص مقاصد۔ یہاں اس حوالے میں پطرس نے کہا اور جو لوگ تمہارے سپرد ہیں ان پر حکومت نہ جتاؤ بلکہ غلہ کے لیے نمونہ بنو۔ زبردست۔ موازنہ وصول کرنے میں کوئی حرج نہیں، ایک مزدور اس کا حقدار ہے، لیکن اگر یہ محرک ہے تو یہ غلط محرک ہے۔ اور پھر خادم کا دل، یہی اس حوالے میں پطرس نے کہا، اور جو لوگ تمہارے سپرد ہیں ان پر حکومت نہ جتاؤ بلکہ غلہ کے لیے نمونہ بنو۔ ایک روحانی رہنما ہونے کے سلسلے میں کتنا ناقابل یقین پروفائل ہے جو یسوع مسیح جیسا رویہ ظاہر کر رہا ہے۔ لیکن جب پالوس نے فلپیوں کو لکھا تو اس سوال میں جو میں نے پوچھا تھا یہاں درخواست میں اس کا موازنہ کرنا ہے جو اس نے فلپیوں سے لکھا تھا، اور جب اس نے فلپیوں کو دوسرے باب میں لکھا وہ تمام ایمانداروں سے بات کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے ایسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا، اور میں اسے عاجزی کہتی ہوں جس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا۔ اس کے متعلق سوچیں، آپ خدا کے بیٹے کے طور پر عاجزی کا سوچتے ہیں، اور پھر ایک خادم کا دل، ویسا ہی مزاج رکھو جیسا یسوع مسیح کا بھی تھا، بلکہ اپنے آپ کو
خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ کائنات کا خدا ایک انسان بن گیا، ہمارے جیسا ہو گیا۔ یہی عاجزی کی انتہا ہے اور ہمیں مسیح کا وہی رویہ رکھنا ہے۔ اور تیسرا، ایک حلیم روح، ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا اور یہاں تک کہ فرما بردار رہا کہ موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ تو جو اصول اس حوالے اور دوسرے حوالہ جات سے لیا گیا ہے وہ یہ ہے: کلیسیا میں ہمارے کردار اور ذمہ داریوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں محبت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ ایک دوسرے کی خدمت کرنی ہے۔